जो मुलाजिम से कुछ पूछने आ रही थी, मगर इसके एकदम खौफजदा होकर भाग जाने पर हैरान होगी। फिर दूसरे और जब तीसरे ने भी ऐसा किया, उनके ऐसा गुस्सा आने लगा कि ये क्या बात हुई, कहीं नज़र नहीं, नज़र बेगम साहिबा की वजह से तो नहीं, सलार आपकी और इस बेगम को तो मैं नहीं पूछूंगी। उसे से काम रही थी, ज़्यादा गुस्सा तो इसे सलार की नई बेगम पर आ रहा था। सर झटक कर आगे बढ़ गई। गुस्से में इतने इतना भी पता नहीं चल रहा तो कहाँ जा रही है सलार, तुमने ये अच्छा नहीं किया। तुम्हें क्या लगा कि तुम मेरे खिलाफ सबूत इकट्ठे कर लोगे तो क्या मैं पुलिस के हाथ लग जाऊंगा? नैना, अभी तुम बच्चे हो लड़के, मैं इतनी आसानी से खुद को हिरासत में दे दूं? ये तुम्हारी भूल है, मैं जल्द ही फरार हो जाऊंगा और ये पुलिस कुछ भी नहीं कर पाएगी। हाँ हाँ। छी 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 बेचारा सलार, वैसे मुझे बहुत दुख महसूस होता है तुम्हारे लिए कि तुम्हारे पास ना तुम्हारा बाप रहा और ना ही माँ। छी छी, अफसोस सद अफसोस। आप क्या कर सकते हैं, मुकद्दर के खेल है, इसे ही तो कहते हैं ना। वैसे तुम्हारा बाबा नाहक मारा गया था, मैंने तो इसे कहा था कि वो मेरे और तुम्हारी माँ के बीच से हट जाए, मगर अबे नहीं, गैरत जो कूट कूट कर भरी हुई थी इसमें, इसके कहने लगा कि या तो वो मुझे ख़त्म करेगा या अपने आप को, मगर अपनी आंखों के सामने अपनी बीवी को किसी गैर मर्द के साथ नाजायज रिश्ता नहीं बनाने दूंगा। साला गाली बाज ना आया और अपनी जान से हाथ धो बैठा। हाँ हाँ, मगर बताता चलूं कि ये आइडिया में भी तुम्हारी माँ अपनी माँ का था। मैंने तो बस इसे जिंदा लाश बनाकर छोड़ना चाहता था, मगर तुम्हारी माँ को ना जाने किसका खौफ था कि इसे खत्म ही करना पड़ा है। तुम्हें तुम्हारी एन की यादों के सहारे छोड़कर जा रहा हूँ डियर। अफसोस बहुत हुआ मुझे सुनकर कि एन बची नहीं पाई। चलो कम अज कम मेरी बेटी ने अपना बदला तो कमाल कर लिया। आखिर खून किसका था मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास है, लेकिन बहुत जल्द इसे मैं तुमसे छुड़वा लूंगा। कोई कमी नहीं है मेरे पास पसंद की। अरे मैं तो कई साल बगैर कुछ शायद जिंदगी गुजार सकती हूँ, मगर क्या करूँ, सलाह शुजा तुम्हारे पास तो अब एन भी नहीं रही। तुम्हारी प्यारी सी वाइफ ऑफ हाय डियर दुश्मन, किस्मत में लिखा हो तो जरूर आमना सामना मिलेंगे। था बाय। सलार कंप्यूटर को काम कर रहा था, कैसे एक मेल वसूल हुई। जब सलार ने इसे खोला तो फिर जैसे जैसे पढ़ता गया तो इसका खून खोल गया। गुस्से में इसने ऑफिस की एक एक चीज उठाकर दबाई। अचानक एन का ख्याल आती, सलार गाड़ी की कीज उठाई और अपनी एन के पास चला गया। क्या बहन ही थी जो इसके फिर से बढ़े बड़े जख्मों पर मरहम रख सकती थी। नूर चलते चलते घर के सबसे अलग गोशी में आ चुकी थी। ऐसा लग रहा था कि शायद ये कोई तहखाना है। तो जैसे इसके मारे नूर आगे बढ़ी और फिर चंद कदम बाद इसे दरवाजा नजर आया। बाहर से तो बंद था मगर लॉक नहीं था, और शायद लैला ने यही गलती कर दी थी। नूर दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गई। हर तरफ घोर अंधेरा छाया होता, कुछ नजर नहीं आ रहा था। इसने हाथ से टटोलते हुए स्विच बोर्ड ढूंढा और फिर ठटक की आवाज से पूरे कमरे रोशन फैल गई। जो मंजर नूर को नजर आया इसके होश उड़ाने के लिए काफी था। नूर आंखें फाड़े सामने लटके वजूद को देख रहा थी, जिसके दोनों हाथ रस्सियों से ऊपर की तरफ छत से बांधे किए थे, पाँव जमीन पर लगे कीलों से बांधे गया। मैजी नूर के मुंह से ससराती हुई आवाज निकली। इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो जो देख रही है यही है हकीकत है या कोई ख्वाब। मैजी की भी इस पर नजर पड़ी तो कुछ तकलीफ और खुद नदामत से आंसू बहाने लगे। नूर का तो मैजी की हालत देखकर सर चकरा गया। आंसू तो जैसे इसकी आंखों से उबल पड़े। उस वक्त अपने साथी की मैजी की ज्यादती को सर फरमोश कर चुकी थी। इसका मतलब कि सलार मैजी को मेरी हालत की सजा दे रहे थे। ये सोचा थी। नूर ने और भी ज्यादा रोना शुरू कर दिया। मैजी तो को नूर को अपने लिए रोता हुआ देखकर मजीद शर्मिंदगी हुई कि जिसको इसने मारने की क्या क्या नहीं किया, वही लड़कियां जिसके लिए आंसू बहा रही थी। नूर मेजी को देखकर रोई जा रही थी। बाकर इसके पास फोन जो इसके हाथ खोलने लगे से यकीन नहीं हो रहा था कि सलार ने इससे इस हद तक जुल्म किया है। जल्द ही से इसके हाथ खोल कर इसे बड़ी मुश्किल से चेयर पर बिठाया और पानी का गिलास इसके लबर से लगाया। मेजी एक ही सामने सारा पानी घटाघट पीगी, ना जाने कब से प्यासी थी। और दूं पानी। नूर इसके तेजी से पानी पीने पर इसके अटते हुए पूछने लगी, साथ ही रो भी रही थी। मेजिद ने स्वाब में गर्दन हिलाई और फिर नूर ने एक और गिलास पानी का पिलाया। पानी पीने के बाद मेजी को थोड़ा सुकून नसीब हुआ। नूर नूर मुझे ले जाओ यहाँ से, वो मुझे पागल कर देगा। न मारता है न बचकता है, प्लीज मुझे बचाओ इससे प्लीज। इतनी इतनी तो बड़ी गलती नहीं की मैंने कि वो मुझे अजियत पर अजियत दे जा रहा है। प्लीज नूर, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। मुझे मेजी को जैसे ही थोड़ी हिम्मत मिली वो नूर के आगे हाथ जोड़कर गड़गड़ाने लगी कि वो इसे यहाँ से ले जाए। बोलते हुए अचानक मेजी बेहोश होगी। नूर पे इसे देखकर बौखलाकर वो दौड़ती हुई बाहर आई और दो गार्ड्स के हमरा वापस आकर इनकी मदद से मेजी को उठाया और गाड़ी में डालकर हॉस्पिटल चली गई। फिर रास्ते में ही घर फोन मिला दिया। ऐसा समझ ही नहीं आ रहा था क्या करे। बौखलाहट में वो पसीने से पी चुकी सलाड पर तो इस बेइंतहा गुस्सा थे, इसलिए इसके बारे में तो वो गलती से भी नहीं सोचना चाहती थी। रिंग जा रही थी और नूर बेचैनी से मुंतजिर थी। हर को इतने सालों के बाद जो किसी अपने की आवाज़ सुनने वाली थी। सब लोग इस वक्त शाम की चाय की तरफ हमेशा एक साथ बह ही रहे थे, मगर हर कोई अपने ही हाल में गुम।
ابو جان مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ صدیق مرزا اپنی چائے کا ایک گھونٹ لیتے ہوئے کہا، کہو کیا کہنا ہے تمہیں؟ راجہ جان ہم تن گوش ہوئے۔ میں نے سوچا ہے کہ کیوں نہ کراچی میں اپنا بزنس کی ایک اور برانچ کھولی جائے۔ میرے خیال سے تو بہتر رہے گا کیونکہ کچھ سالوں سے ہمیں پروفٹ کافی ریسیو ہوا ہے اور ویسے بھی جتنا جوڑیں پھیلیں گی اتنا ہی ہمارے بچوں کے لیے بہتر ہوگا۔ اور ساتھ میں نے یہ بھی سوچا تھا اس برانچ سے حاصل ہونے والا آدھا پروفٹ ہم ٹرسٹ وغیرہ میں اور آدھا نور کے خواب پر لگائیں گے۔ نور بچی چاہتی تھی کہ وہ ایک اسکول کھولے گی، غریب بچوں کے لیے، شاید قسمت کو منظور ہی نہیں تھا اور اس کی بنیاد اپنے ہاتھوں سے رکھ سکے۔ صدیق مرزا آنکھوں میں امڈ آنے والے وہ 7 آنسوؤں کو پیچھے دھکیل کر غمزدہ لہجے میں بولے کہ آپ کا کیا خیال ہے ابو جان؟ ہم خیال برا نہیں ہے بیٹا، بلکہ بہت اچھا ہے۔ جانتے تو ہم بھی تھے کہ نور اسکول کھولنا چاہتی تھی مگر اس موضوع پر بات نہیں ہو پا رہی تھی۔ اچھا کیا جو تم نے ہی آغاز کر لیا۔ ٹھیک ہے تو پھر اس منصوبے پر جلد سے جلد عمل کیا جائے۔ دادا جان اپنی پیالی خالی کر کے ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولے کیونکہ ان کی یہی خواہش تھی مگر پھر بھی وہی کہ نور کے ذکر سے پھر کہیں غمگین ماحول نہ ہو جائے۔ جی ابو جان ضرور۔ صدیق مرزا بڑے ہونے کے ناطے بات رکھ کر چکے تھے اور تائید بھی مل گئی تھی، باقی کو کوئی اعتراض نہیں تو وہ بھی دل سے اس آئیڈیا کو سراہ رہے تھے۔ ٹھیک ہے تو پھر آج ہی اس سے پہلے کہ صدیق مرزا کچھ کہتے بیچ میں ہی لاؤنج میں رکھے فون نے چیخنا شروع کر دیا، دیکھتی ہوں اب رہنے دیتا ہے جان۔ اس سے پہلے کہ صدیق مرزا اٹھ کر فون ریسیو کرتے، رباب جو ٹرے میں ہری پیالیاں اٹھا کر لے جا رہی تھی انہیں رکھتے ہوئے بولی۔ رباب ٹیبل پر رکھ کر مڑی اور فون اٹھا کر کان سے لگا، السلام علیکم۔ یہ یہاں کا رول تھا کہ ہیلو کے بجائے سلام کیا جاتا۔ ویسے تو سب کبھی کبھی کٹ دیتے تھے مگر زیادہ تر سلام ہی کہا، السلام علیکم۔ دوسری طرف سے جب کوئی نہ بولا تو رباب نے ایک بار زور سے سلام کیا کیونکہ اسے گاڑیوں کے شور سنائی دے رہا تھا۔ دوسری طرف نور اتنے سالوں بعد رباب کی آواز سن کر سن ہو گئی، بس اس کی السلام علیکم گردان ہی سن جا رہی تھی۔ کون ہے؟ کس سے بات کرنی ہے آپ کو؟ دیکھیں جو کوئی بھی ہے اگر آپ نہ بولے تو میں نے فون رکھ دینا ہے۔ رباب نے چہلاتے ہوئے دھمکی دی کہ فون ہی نہ رکھ دی۔ اسے لگ رہا تھا کہ برہان اسے جان بوجھ کر تنگ کر رہا ہے کیونکہ اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس وقت وہ سب کو شام کی چائے سرو کرتی ہے۔ نہیں نور نے جب فون رکھ کر نے کا سنا تو فوراً سے بولی، مبادہ رباب فون ہی نہ رکھتے۔ کون بول رہا ہے؟ رباب آواز تو پہچان کی مگر پھر بھی جب نور مر چکی ہے تو وہ کیسے فون کر سکتی ہے، اس لیے اٹکتے ہوئے پوچھا کہ کون؟ نور فون سے نکلنے والی ایک بار پھر سے آواز نے رباب کے چودہ طبقے روشن کر دیے۔ نور نے چند باتیں کی، جو بھی تھا فی الحال اس وقت میزی کو ٹھیک کرنا تھا۔ کال کب کی ڈراپ ہو چکی تھی مگر رباب تھی کہ ابھی تک فون کان سے لگائے سار کر۔ کس کا فون تھا بیٹا؟ سب خیریت تو ہے نا؟ اکبر مرزا رباب کے سکتے کو دیکھ کر پریشان آگے بڑے اور کندھا ہلا رہے، بولتی کیوں نہیں ہو بیٹا بتاؤ نا۔ سکندر مرزا بھی بےقرار سے سوال کی اور ساتھ ہی دل میں دعا کی کہ خیر ہو، اب مجھ سے اور صدمے سے ہے نہیں۔ نور کا فون تھا کیا؟ سب ہی کو جھٹکا لگا، آخر رباب نے بات ہی ایسی کی تھی۔ سب منہ کھولے رباب کی بات غور سے سن رہے جو نور نے رباب کو سر بتائی تھی، میزی کی حالت اور ہاسپٹل جانے کے بارے میں۔ پھر سبھی گھر کے تمام عورتوں سمیت ہاسپٹل کی طرف دوڑے تھے۔ جیسے ہی تک کہ حارث لال نے ڈور کھولا تو سامنے پڑتی نظر نے اشارہ کر دیا، این کہاں ہے میری این؟ کچھ پل تو سالار ایسے ہی اٹھا رنگ کے ساتھ کھڑا رہا، پھر بھاگ کر بیڈ کے پاس آیا اور پھر پورا کمرہ چیک کرنے کے بعد پوری گھر میں پاگلوں طرح دوڑا جا تھا۔ اس لیے خشیت کہیں سہیل خان نے تو نہیں، اگر اس کے پیچھے تم ہوئے نا تو سہیل خان تو اس بار میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے مار دوں گا۔ اس کی داڑھ کی آواز پر کچھ ملازم دوڑتے ہوئے اس کے پاس آئے، بتاؤ کہاں ہے میری این؟ سالار نے ایک ملازم کے گردان پکڑ چھوڑ کر کہا، صاحب وہ ہمیں لگا وہ بھوت ہیں تو اس لیے کیا کہا تم نے این بھوت؟ سالار نے ناسمجھی سے سرد آواز میں گھور کر پوچھا، وہ صاحب وہ بی بی جی کسی زخمی لڑکی کو لے کر ہاسپٹل کی ہیں گارڈ کے ساتھ۔ ملازم نے ہلکاتے ہوئے اسے سب بتایا کہ کیا ہوا، این کہاں ہے؟ سالار نے اس کے ایک جھٹکے سے دور پھینکا اور گارڈز کو کال کی، جس پر پہلے تو سالار نے اس کی کلاس لی کہ اسے کیوں نہیں انفارم کیا، پھر ہاسپٹل کا نام پوچھ کر فون بند کر کے گاڑی کی طرف بھاگا۔ میزی کو تم کیوں نکے کی این؟ اس کی سزا تمہیں ضرور ملے گی، اس نے تمہیں مجھ سے چھیننے کی کوشش کی تھی سالار کی این کو۔ سالار شجاعت کی خوشیوں کو چھیننا چاہتا۔ سالار غصے سے آگ بگولا انتہائی فاسٹ سپیڈ پر گاڑی ہاسپٹل کی طرف بڑھا رہا تھا۔ سالار کو این کے خود چل جانے کی اتنی حیرانگی نہیں ہوئی تھی کیونکہ آج صبح ہی سالار کو پتہ چل گیا تھا کہ این کو خواہش ہو جا کے ہوا پر صرف ایکٹنگ کر رہی تھی۔ جب این سالار کے واش روم جانے کے بعد اٹھ کر بیٹھی تھی تب چادر اس کے سینے تک ڈالی ہوئی تھی مگر جب سالار واش روم سے نکلا تب جلدی میں چادر جو بیٹھنے کی وجہ سے پیٹ تک آ گئی تھی اور ٹھیک نہیں کر سکی، اور یہی چیز تھی جو سالار نے خاص نوٹ کی تھی اور وہ دل سے بے انتہا خوش ہوا تھا کہ اس کی این کو ٹھیک ہو گئی ہے، وہ ڈرامے کر رہی ہے۔ سالار نے بھی پھر اپنے دماغ میں پلان تیاری تھی کہ این کو رات میں اتنا مجبور کر دے گا وہ خود اٹھ کر بیٹھے گی اور پھر اسے اپنے انداز میں بکھرا کر رکھ دے گا مگر یہاں تو این نے سالار کے سارے ارمانوں پر ہی پانی پھیر دیا۔ سالار اب این کے پر بے انتہا غصہ تھا کہ وہ بنا اس سے ملے وہ بھی میزی کو چھڑوانے
لے کے گئی۔ اب سلار کو سارا غصہ ان کی طرف چلا گیا۔ سب لوگ جیسے ہی ہاسپٹل میں جب نور کو اپنے سامنے زندہ سے سلامت پا کر مانو ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانا ہی نہیں تھا۔ شمالہ بیگم تو اپنے جگر کی گوشت کے بار بار چوم رہی تھی اور اپنی آنکھوں کی پیاس بھی، باقی سب کا بھی یہی حال تھا، مگر اب وہ سب غصہ تھے کہ کیوں رباب نے برہان کو بھی فون کر کے فوراً بلا لیا تھا، اور جب برہان وہاں پہنچا تو اصل صورتحال کا اندازہ ہونے پر اس نے کلمہ شہادت چہرے سے ہی پڑھ لیا۔ پھر کیا تھا برہان صاحب اب کٹہرے میں کھڑے ان تمام سوالوں کو جواب دے رہے تھے۔ تم کتنے سننے کے بعد اب سب کا غصہ اس سے برا حال تھا۔ وہ اور سلار سے تو اس طرح کی امید کر سکتے تھے، مگر تم ہمیں ایسی امید بالکل بھی نہیں تھی۔ برہان سر جھکائے ان سب کی ڈانٹ سن رہا تھا۔ سلار کہاں ہے؟ بلاؤ کوئی اسے۔ دادا جان کے کہنے پر برہان نے فون ملایا، مگر دوسری طرف کوئی رسپانس نہ ملا۔ طوفان خود آ رہا ہے۔ برہان سمجھ گیا کہ وہ یہیں آ رہا ہے، یقیناً اس کی این کے گھر سے اٹھ کے کہیں چلی جائے اور لیلہ میں رہ جائے۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ یا اللہ، اب سب خیر ہو بس۔ سلار ایک جھٹکے سے بریک لگاتا، گاڑی سے اترا اور جس شخص سے مدد کرتا تیز قدم اٹھاتا اس طرف چڑھا۔ نور تو تب سے بڑی اکڑ کے بیٹھی ہوئی تھی، مگر جب سلار سامنے سے آتا دکھائی دیا، اس کی ساری تڑی ایک بار میں ہوا ہو گئی۔ سلار سر تاسے لیے بنا کسی کو دیکھے دلیری سے آگے بڑھ رہا تھا۔ نور تو اس کے انداز کر دیکھ کر ہی ڈر گئی۔ سلار سیدھے ان کے پاس آئے، اس کا ہاتھ پکڑ کے ایک جھٹکے سے اٹھا، چلو گھر۔ یہ کہہ کر سلار سے لیے آگے بڑھنے لگا کہ دادا جان نے آج پہلی بار غصے سے روکا۔ سلار نے ان کی غصیلی آواز پر ایک دم روکے روئے تھا، مگر پلٹا نہیں۔ نور کا ہاتھ چھوڑو، کہنے کے ساتھ ہی اس کے ہاتھ سے دادا جان نور کا ہاتھ الگ کیا۔ سلار کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے حیرانی در آئی کہ جس شخص نے اس کی سانسیں اسے تھمائی تھی، آج وہی انسان اس کی این کا ہاتھ چھڑوا رہا تھا۔ تمہیں اس سے نہیں لے کے جا سکتے۔ دکھ تو دادا جان کو بھی ہوا تھا، مگر سلار نے اس بار کیا ہی ایسا تھا کہ وہ اب چپ تو بالکل بھی نہیں رہ سکتا تھا۔ تم جانتے ہو سلار، تم نے کیا کیا ہے؟ اتنا بڑا جھوٹ بولا تم نے ہم سب سے کہ نور آگے کے الفاظ کو نہیں ہوا۔ جانتے ہو کتنا تڑپا ہوں میں اس کے لیے، مگر تم تو ہمیں توڑ ہی دیا سلار۔ بہت تکلیف دی ہے تم نے ہم سب کو۔ دادا جان غم سے چور تھکے سے بولے، ابو جان نور ہمارے ساتھ جائے گی؟ میں نے تو اسے ابھی جی بھر کے دیکھا بھی نہیں ہے۔ سلار تب تک سے اب تک خاموش کھڑا تھا، مگر ان کی این کو روکنے کی بات پر اس سے سرد نظر ان کی طرف اور پھر ان کو دیکھا۔ تم رکنا چاہتی ہو؟ گھراتی سرگوشی میں سلار نے ان کے کان میں تقریباً منہ گھس کر بولا۔ این تو اس کی حیرت پر فوراً سے پیچھے ہوئی اور اپنا ہاتھ چھڑواتے ہوئے بولی، ہاں میں رکوں گی امی کے پاس۔ ڈرتے ڈرتے اس نے ہمت کر کے بول ہی دیا، مگر اسے اپنی غلطی کا احساس تب ہوا جب سلار ایک سیکنڈ بھی رکے بنا کچھ بولے لمبے ڈگ بڑھتا وہاں سے چلا گیا۔ این کی آنکھ میں آنسو جملائے تھے اسے جاتا ہوا دیکھ کر۔ نور بیٹے کیا کر رہی؟ ہاں کھڑے ہو کر چلو نیچے، دونوں بچیاں جب سے تمہیں ڈھونڈ کر بےحال ہو گئی ہیں۔ نور کھڑکی کے سامنے کھڑی ہو کر اپنے خیالوں میں گم تھی کہ شمائلہ بیگم اسے پیار سے کہا۔ نور کو یہاں 1 مہینہ ہو چکا تھا، مگر سلار تھا کہ جب سے گیا تب سے واپس نہیں آیا۔ برہان سے اسے پتہ چلا کہ وہ لندن چلا گیا ہے۔ ضروری اسٹریل کے پاس ہی گئے ہوں گے جس سے دوسری شادی کر رہے تھے۔ پھر ساتھ اس کے آنسو بہے تھے جو اس نے بے دردی سے جگڑے تھے، اور زخمی مسکراہٹ سجائے نیچے چلی آئی۔ جہاں سب اس کا انتظار کر رہے تھے، خاص کر کے تانیہ اور ماں نور جو کہ اس کی جان بن گئی تھی، وہ تھی ہی اتنی پیاری کہ دل کرتا تھا بس ان سے باتیں ہی کرتی جائے۔ ان دونوں کے بارے میں سوچ کر ان کے لبوں کو خوبصورت سی مسکان آتی تھی۔ برہان وقتا فوقتا سلار سے کانٹیکٹ میں تھا، جس میں وہ صرف سہیل خان سے ریلیٹڈ ہی بات کرتا اور کسی بارے میں نہیں، لیکن جب برہان نے اس پر یہ خبر سنائی کہ سہیل خان اور سماویش پکڑے گئے ہیں اور انہیں پھانسی کی سزا دی گئی ہے، تو اس کے بعد تو سلار نے اس سے بھی اپنا رابطہ منقطع کر دیا تھا۔ میزی کا ہاسپٹل میں علاج چل رہا تھا، وہ دماغی طور پر بہت سٹ ہو چکی تھی۔ دن یوں ہی گزرتے جا رہے تھے، مگر آ کر کوئی رکا ہوا ہے اور رین تھی وہ جو سلار بے رخی برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اسے رہ کر رونا آ رہا تھا کہ کیوں اس نے رکنے کا کہا تھا، مگر پھر دوسرے ہی پل ڈیٹ بن جاتی کہ اچھے ہے کم سے کم میرے سامنے تو اپنی اس سوکالڈ دوسری بیوی سے رومانس جاڑ کر مجھے جلا تو نہیں پائیں گے نا۔ دوسری طرف سلار ابھی تک این کا غصہ تھا گوپر سے این نے جو ہاسپٹل میں کیا تھا، تب تو اسے اور بھی آگ لگی تھی۔ اب نہ جانے یہ لاوا کب اور کیسے پھٹنا تھا، مگر سلار اچھی طرح سوچ چکا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ نور اپنے کمرے میں کھڑی وارڈ روب میں سے کپڑے سلیکٹ کر رہی تھی۔ آج تانیہ ماں نور کی برتھ ڈے تھی، تو رباب تو نور کی اسپیشل کہا گیا تھا کہ وہ لازمی اچھا سا تیار ہو اپنی بانجی پلس بھتیجیوں کے لیے۔ یہ لو بھائی جلدی سے اب ریڈی ہو جاؤ، کب سے اس میں منہ دیے کھڑی ہو تم؟ رباب نے آتے ہی لتاڑا کیونکہ ساری تیاری ہو چکی، سب نیچے کھڑے نور کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ آئے تو کیک کٹ، مگر نور تھی کہ وہ بے دلی سے تیار ہونے میں لگی تھی۔ رباب نے اسے ریڈ کلر کی شیفون کی ساڑی دی تھی اور ساتھ ہی میچنگ جویلری بھی۔ رباب نے اسے حجاب لینے سے منع کیا، مگر نور پھر بھی اسکارف لے رہی ڈریسنگ روم میں سے باہر نکلی۔ نیم گیلی بالوں میں وہ بہت جاذب لگ رہی تھی۔ بال تو اب پہلے جیسے تھے، مگر
تھے نہیں، مگر پھر بھی نور کو یہ اسٹائل میں بھی سوٹ کر رہا تھا۔ نور تیار ہونے کے بعد نیم گیلے بالوں کا جوڑا بنایا، اسکارف لپیٹے جلدی سے باہر آئی، کیونکہ پہلے ہی اس کی وجہ سے بہت دیر ہو چکی تھی اور اب وہ مزید تاخیر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ نور نیچے آئی تو سب نے اس کی تعریف کی اور پھر کیک کٹ کیا۔ کیک کٹنے کے بعد بچیاں تو اپنی کھیلنے میں مگن اور نور دادا جان کے پاس بیٹھی کیک کی پلیٹیں پکڑے سے اسے گورے جا رہی تھی کہ ایک دم سامنے سے نظر پڑ اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گی۔ سالار گرے کلر کی 3 پیس سوٹ میں سر سنجیدہ نظروں سے چلتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر نور ایک پل کے لیے تو ہاتھ سے نہیں بھول گئی، اتنے دنوں بعد جو دیکھ رہی تھی دشمن جان کو۔ سالار اس کے پاس پہنچا، کسی کو بھی خاطر لائے بغیر ان کو ایک جھٹکے سے اٹھا کر کندھے پر ڈالا اور تیز تیز قدموں سے چلنے لگا۔ ان اس اچانک پڑنے والی آفت پر بوکھلا ہی گئی اور اوپر سے سالار کے سب کے سامنے اس حرکت نے اسے شرم و خوف سے لال کر دیا۔ سالار آگے بڑھ رہا تھا، شمائلہ بیگم سامنے آئی تو سالار کے قدم میں مشکل رکے، ورنہ شاید زبردست تاثر ہوتا۔ اگر آج مجھے کسی نے بھی روکنے کی کوشش کی تو پھر جو میں کروں گا وہ سب لوگوں کو شاید نہیں یقین اچھا تو بالکل ہی نہیں لگے گا۔ ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولتا وہ سب کو شدر کر گیا۔ دادا جان سب کو ہاتھ کے اشارے سے روک دیا تھا۔ سالار نے پھر سے اپنے قدم آگے بڑھا لیے۔ باہر نکل کے ان کو غصے میں ہونے کے باوجود بھی سالار نے اسے آرام سے کسی قیمت متاع کی طرح فرنٹ سیٹ پر بٹھایا اور گاڑی کو فل سپیڈ پر چلانے لگا۔ این زبان پر فک لگائے سمی ہوئی بیٹھی تھی، گاڑی تو جیسے ہوا میں اڑ رہی تھی۔ نور ڈر سے کانپ جا رہی تھی، اسے لگ رہا تھا آج تو وہ سالار کے غصے سے نہیں بچے گی۔ سالار فل سپیڈ گاڑی دوڑا رہا تھا، اس کی ساری توجہ سامنے سڑک پر مرکوز کی کہ نہ جانے سڑک پر کون سا نمونہ کھڑا کر دیا ہے جو اپنی نظریں ہی نہیں چھپک رہا تھا۔ سالار نے ایک دم بریک لگائی تو گاڑی چڑھ کی آواز پر رکی۔ اینی نے خوف سے بند آنکھیں کھولی تو سامنے گھنے جنگل کو پایا۔ وہ حیرانی سے ارد گرد دیکھ رہی تھی کہ ایک بار پھر سالار نے اسے اپنے کندھے پر اٹھایا اور گاڑی کے لاک کرتا جنگل کی دوسرے رخ چل دیا۔ ہائے اللہ، کہیں یہ مجھے جانوروں کی خوراک بنانے تو نہیں لینے۔ غور سے اینی کی آنکھیں پھٹنے کو تھیں۔ ان کا اسکارف جو پہلے ہی ڈھیلا پڑ چکا تھا اب تو گر گیا، ان کی سارے بال اس کے منہ پر آ رہے تھے۔ سالار تیز تیز ایسے چل رہا تھا جیسے ایک کیلا ہو، اس کی گردن پر کچھ ہو ہی نہ۔ سالار جنگل کے بیچوں بیچ بنے درخت پر بنے ویڈن ہاؤس کی طرف آیا اور اسے کندھے پر ہی رکھے لکڑی کی سیڑھیوں پر قدم جماتا اوپر چڑھا اور ویڈن ہاؤس میں داخل ہو کر دروازہ پہلے اچھی طرح سے بند کیا اور پھر ان کے نیچے پیچھے گدے پر پھینکا اور خود بھی اس کے ساتھ ہی گرا اس کے اوپر۔ سالار کی اس طرح کرنے پر ان کے منہ سے چیخ نکلی جس کا گلا سالار نے اپنے دکھتے لبوں سے گھونٹا تھا۔ این جو پہلے ہی اس کے وزن کو برداشت نہیں کر پا رہی تھی، اس طرح کرنے سے اس کی بچی کچی سانسیں بھی رکنے لگی۔ سالار اپنے عمل میں گم ہر شے سے بیگانہ اپنے دل کی بے چینی تڑپ کو رفع کرنے میں مگن تھا اور اسے محسوس کرنا چاہتا تھا کب سے اور اس سے دور تھا۔ پورے ایک ماہ سے اس نے اسے دیکھا نہیں تھا، محسوس نہیں کیا تھا۔ اب تو سالار کو لگنے لگا تھا کہ اگر وہ این کے پاس نہیں گیا تو مر ہی جائے گا۔ اسے اپنی سانسیں رکتی ہی محسوس ہوئی تھی، عجیب سی گھٹن تھی اس کے وجود میں۔ بالآخر خود سے ہارتے ہوئے اور دوڑتے ہوئے این کے پاس گیا، کیونکہ اب اس سے مزید دوری اس کے لیے سہانا روح۔ این کو لگ رہا تھا کہ اب سالار نہیں رکا تو وہ مر جائے گی۔ سالار جب کافی دیر تک نہیں ہٹا تو این اپنے چھوٹے نازک ہاتھوں سے اس کی سینے پر رکھے تھے اور خود سے دور کرنے کی ناممکن سی کوشش کر رہی تھی، جو یقیناً بیکار تھی، بلکہ الٹا وہ پچھتائی تھی۔ پر سالار نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کے ایک ہاتھ سے ٹائی نکال کر دونوں ہاتھ سختی سے پیچھے لکڑی کے پلرز کے ساتھ باندھ دیے تھے، جبکہ اس دوران سالار ایک ایک سیکنڈ کے لیے بھی اس سے دور نہیں ہوا تھا۔ سالار نے پھر اس پر رحم کھا کر اپنا چہرہ اوپر کیا اور این کو غور سے دیکھنے لگ گیا۔ این نے تناسب بری طرح سے بگڑ چکا تھا، وہ لمبے لمبے سانس لے رہی تھی۔ اگر سالار اس کو نہ بخشے تو شاید اس کی سانسیں واقعی بند ہو جاتی۔ معلوم ہوا جب کسی کی سانسیں روکیں تو کیسے معلوم ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے، سرد آواز میں اس کے کان میں بولتا وہ اس کے رگ و روح میں سنسنی پھیلا رہا تھا۔ تم نے بھی میرے ساتھ ایسے ہی کیا ہے، جانتی ہو کتنا تڑپا ہوں، کتنی تکلیف ہوئی مجھے تم سے دور ہو کر۔ تم نے ایک بار بھی میرے بارے میں نہیں سوچا کہ میں تمہارے بغیر جیسے رہوں گا، تو اب سزا تو بنتی ہے نہ جانم۔ کہتے ساتھ ہی اس کی کان کی لو کو دانتوں سے ہلکا سا کاٹا تھا۔ بائیں ہاتھ بڑھا کر اس کی ساڑی کے پہلو ایک جھٹکے سے کھینچا تھا جس سے نور کا وجود میں چونٹیاں رینگتی محسوس ہوئی۔ سالار نے اس کے کندھے سے بلاؤز کو ذرا سا نیچے سرکا اور اپنے لب اس پر رکھے تھے۔ شش، این کے منہ سے گٹھی گٹھی سی آوازیں سرگوشی میں نکلی جو سالار نے اپنے بھاری ہاتھوں سے بیچ میں ہی روک دی اور پھر اس پر جھکتا چلا گیا اور اپنی شدتیں و محبتیں اس کے نازک وجود پر لانے لگا۔ این بے بسی سے اس کی شدتوں پر پگھلی جا رہی تھی۔ سالار اسے سمیٹنے اپنی دیوانگی اور جنون کی داستان رقم کر رہا تھا۔ ہر تھک ہار کر این نے خود کو سالار کے سپرد کر دیا۔ جو بھی ہو وہ اس کے محرم تھا، اس کا شوہر، اس کا مجازی خدا۔ چاندنی کی روشنی پوری آفتاب سے چمک رہی تھی۔ اس جنگل میں چھائی خاموشی اور ہلکی چاند کی روشنی میں محمل
माहौल को सुहेज कर गई थी। इस पर सलार की बढ़ती शिद्दतें इनको बौखलाई दे रही थी। सूरज की रोशनी छन से कमरे खिड़की के रास्ते नूर के चेहरे पर पड़ी। नूर ने सुनाती हुआ आंखें खोली और पहले तो इसे समझ ही नहीं आया कहाँ है, मगर फिर जब याद आया तो रात के एक एक मंजर की आंखों के सामने चलने लगा। शर्म से सर झुकाए तो नूर का हल्का से मुस्कुराई थी। वो जल्दी से इधर उधर देखता कहीं सलार तो नहीं देख रहा, मगर जब तसल्ली हुई कि वो यहाँ नहीं है तो नूर अपने सब अच्छे जगाती उठ बैठी। अपने वजूद पर नजर पड़ी तो सलार के ग्रे शर्ट ने इसको छुपा रखा था। एक बार फिर नूर का चेहरा सुर हुआ। सामने ही सोफे पर इसका ड्रेस रखा हुआ था और इसके सामने पड़ी लकड़ी की टेबल पर नाश्ता भी मौजूद था। नूर ने इधर नजर दौड़ाई तो एक ओपन रूम, किचन और लाउंज वेंडन हाउस था। जो कोने में एक दरवाजा था, शायद वॉशरूम था। वो पूरा हाउस माहौल के लिहाज से डेकोरेट किया गया था। मतलब कि सलार ने पहले से ही सारी प्लानिंग कर रखी थी। इतना अच्छा इंतजाम किया था। नूर झकझकते हुए उठी और फिर ड्रेसिंग उठाकर वॉशरूम फ्रेश होने चली गई। सलार नीचे उधर काला ट्राउजर पहने बगैर बनियान शर्ट के एक्सरसाइज कर रहा था। सलार एन को सबसे दूर यहाँ ले आया था जहाँ इन दोनों के अलावा कोई भी ना हो। सलार को एन पर जितना भी गुस्सा था वो सारा का सारा कर रहा थी उतर गया था जब एन ने खुद को सुपुर्दगी की थी। नूर चेंज करने के बाद छोटे गोल शीशे के सामने आकर बाल बनाने लगी जो दीवार के साथ लटका हुआ था। बाल बनाकर नूर ने कपड़ों का जायजा लिया। हल्के ब्लू कलर का ड्रेस था, बिना दुपट्टे के, तो हिजाब भी नहीं था। साधों जो जगते हुए डोर खोल कर नीचे उतरी और फिर सामने सलार को बिना शर्ट के देखकर लड़खड़ा गई और अपना रुख ही इससे मोड़ लिया। सलार ने इसे देख लिया तो और इसके अंदाज में लगाते इसकी बासा कमर से पकड़कर अपने हसार में लेकर मुंह इसके नीम खुले बालों में छिपा लिया। नूर ने निकलने की कोशिश की मगर भला सलार ऐसे करने दे सकता था क्या, बल्कि इसने तो और भी गिरफ्तार कर दी और अपनी इसकी गर्दन पर रख दी। एन इसकी बढ़ती गुस्ताखियों पर कांपने लग पड़ी थी। जब सलार को लगा अलग करने नहीं पाई तो रोने लगी। इसे रहकर गुस्सा चढ़ रहा था सलार पर। एक तो अपनी दूसरी बीवी के साथ हनीमून मनाने के बाद जब दिल भरा तो फिर इसकी फसाए हूँ ठरकी कहीं का। सलार को जब इसके चेहरे पर नीवी महसूस हुई फौरन इसका रुखाया। जन्म क्या हुआ, तुम ठीक तो हो? सलार के बेचैनी से पूछने पर एन को तो मानो तब ही चढ़ गई। पागल हो गई हमें। सलार जो उंगलियां इसके पोरों से इसकी आंखों साफ करते एन की एकदम चीख कर हाथ जगते हुए सुना तो हैरान ही तो हो गया। क्या कह रही हो तुम? सलार नसमझी से देख रहा था जो अब मुंह हाथों में छुपाए रो रही थी। पहले ये अपना रोना बंद करो तुम फौरन। एन ने जब रोना बंद न किया तो सलार जलाते हुए बोले, इसका रोना तकलीफ दे रहा था, क्यों बंद करूं? हिचकी अब होते कौन है मुझ पर हुक्म चलाने वाले? हाँ समझते क्या है खुद को आप? एक तो कमजोर लड़की को अपने ही घर में कैद करके इस पर जुल्म सितम की इंतहा कर दी कि वो दिमागी तवाज़ुन खोने की करार पर आ गई। मुझसे इसकी हालत ही नहीं देखी जा रही थी। बेचारी कितना तकलीफ में थी वो। क्योंकि आपने इसे कैसे जुल्म कर लिया आपने एक लड़की पर? मर्द हैं, ताकतवर हैं, तो क्या अपनी मर्दानगी इस तरह दिखाएंगे? किसी मजलूम लड़की को मारपीट कर इसे बिजली के झटके देकर इतने जालिम हैं आप, इतने कि एक लड़की के साथ इससे आगे इसकी हिचकी ऐसे बंद हुई वह कुछ बोल ही नहीं पाई। सलार की बातों पर सुकून सा खामोशी से सुन रहा था। जब एन रुकी तो एक ही झटके से आतरी तरफ खींचा और साथी से इस हाथ तक भिजा कि एन को लगा इसकी पसलियां अभी टूट जाएंगी। सलार सब संजीदा नजरों से इसे देख रहा था। इसकी आंखें जैसी इसकी आंखों में गिर गई। सलार झटका झुका था और इसके लबों पर सती तीव्र गुस्ताखी की थी कि इसके होंठों से खून की बूंद निकल आई। दर्द की एक लहर थी जो इसके होंठों से होती जिस्म में उतर गई और बेयकीनी से सलार को देख रही थी जो ऐसे ही देख रहा था। ये तुम्हारी सजा थी इस गलती की जो तुमने इस मेजी को आज़ाद करवाया, वो भी अपने हाथों से, और खुद ही हॉस्पिटल भी लेके गई। इसकी उंगलियां एन को अपनी कमर पर दस्ती हुई महसूस हो रही थी। एन के अंदर अचानक डर आ गया कि सलार का डर। सलार बिना इसकी कैफियत जाने अपनी ही बोले जा रहा था। इस लड़की ने मेरी जान की जान लेने की कोशिश की थी, इसको थप्पड़ मारा थे जो मेरी रग व जान में बसती है, मेरी इज्जत परवार किया था इसने। कैसे छोड़ देता मैं इसे, कैसे? सलार के बोलते हुए आखिर में आवाज़ नीम हो गई थी। खुद से गले लगाए इसकी आंखों से आंसू बहा था। कैसे तुमने मुझ पर किसी और को फौकियत दी? कैसे छोड़ दिया तुमने मुझे? कैसे? जानती हो कितना यकीन था मुझे कि तुम मुझे चुनोगी, मेरे साथ चलोगी, मगर तुमने ऐसे नहीं किया। तुमने मुझे छोड़कर अपने घर वालों को चुना। इतना भी ना सचा। तुम तो पिछली सारी जिंदगी इनके साथ ही गुजार के आई हो, पर मेरे साथ तो कोई नहीं था, कोई भी नहीं, ना माँ ना बाप। फिर पता चला गया जिसे मैं माँ समझ रहा था वो तो थी ही नहीं मेरी माँ। मेरी माँ तो मुझे
जन्म देकर चली गई थी मुझे छोड़कर, और जो थी वो तो सौतेली थी, मेरे बाप की दूसरी बीवी। फिलहाल ने जो अपने दिल में दबा एक और राज बता दिया था। इन इस निकाश और शिद्दत खड़ी रही थी। तुमने मुझे क्यों छोड़ दिया? आपने भी तो छोड़ दिया था मुझे और दूसरी शादी करने लगे थे। मैंने खुद सुना था अपने कानों से, आप बरहान से कह रहे थे। एन भी इसके साथ लगे हाथे शिकवा भी कर दिया, जो इस सब की सबसे बड़ी और मेन वजह थी। ओफो जानो, वो तो तुम सब टांग था, तुम्हें सुना के लिए कहा गया था ताकि तुम कुछ रिएक्ट कर सको। तुम इस बात को पकड़ कर बैठी हुई थी। इधर देखो मेरी तरफ। तुम सलार ये सुनकर हैरान गया, तो गोया ये वजह थी जो एन ऐसे ही बिहेव कर रही थी इसके साथ। सलार इसका चेहरा ऊपर उठाकर, मगर जब अपने गुस्से का निशान इसके लबों पर देखा तो खुद पर बेइंतहा गुस्सा आया। ये क्या किया था इसने? फौरन झुक कर इसके लबों में प्यार करने लगा। पागलों की तरह से प्यार किया जा रहा था, जैसे वो इसके जख्म पर मरहम रख रहा हो। आई एम सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, पता नहीं कैसे कर दिया मैंने ये। सलार उसे छोड़कर अपने सर के बाल नोच रहा था। इनको कोई पागल लग रहा था। मैं अचानक सरार आगे बढ़ा और लकड़ी का नोकदार टुकड़ा उठाकर अपने होठ में घोंप दिया था, और देखते ही देखते वो उनकी फुहार उबल पड़ी। एन फटी फटी आंखों से इसे देख रही थी। ये क्या किया आपने? पागल हो गए हैं आप? हिम्मत कैसे की आपकी ऐसे करते हुए? कोई हक नहीं आपको खुद को नुकसान पहुँचाने का। हाँ, हिम्मत कैसे की आप? मेरे हैं आप, सिर्फ मेरे। आपको जीता सिर्फ सिर्फ मेरा हक है। आप खुद को नुकसान नहीं पहुँचा सकते। आप नहीं, मैं समझ आई आपको। अंधा ऐसा न किया ना तो मैं भी खुद की ऐसे ही नुकसान पहुँचाऊंगी, समझे? या फिर लगाऊं एक थप्पड़। एन ने रोते हुए बेध्यानी में क्या बोल जा रही थी पता ही नहीं चला था। कड़के छुपे अल्फाज में मोहब्बत का इजहार कर चुकी थी। सलाह था दंग खड़ा बेयकीन चेहरे लिए नीम आंखों से एनी को देख रहा था। जो इसने कहा था वो सब सच में हुआ या फिर वो कोई ख्वाब देख रहा था? चलें भी, अब कहाँ खो गए हैं? चलें, मरहम लगाऊं मैं इस पर। मैन अपनी आवाज़ इस बेयकीनी सुनती से अपने साथ घसीटती से चढ़ती ऊपर लाई थी और गद्दे पे बैठाकर फर्स्ट एड बॉक्स ढूंढने लगी। सलार ने सामने बैठकर इसे रुई पाउडर पेंट कर और सलार के निचले होंठ के कोने में ढककर पहले से अच्छी तरह आहिस्ता से खून साफ किया और फिर लगाया। हाँ, सलार खुद को मुकम्मल इसके रहम मुकम्मल पर ढीला छोड़ता इस पर हर हुक्म सर हम कर रहा था। 2-3 तुम्हें मैं मरहम लगा दूँ। इन चीज़ें वापस फर्स्ट एड बॉक्स में रख रही थी जब सलार हाथ बढ़ाकर हो रहा। वो तो आपने लगा दी। एन ने इसकी आंखों में आंखें गाड़ते हुए हल्की और कहा। सलार ने इसके रोने की वजह से सब सुरहाखों में खुद को डूबता हुआ महसूस कर कितने ही पल ऐसे ही एक दूसरे को आंखों में तकते नजर होगी। अचानक ने अपना चेहरा सलार के चेहरे के ऊपर भी आंखें मूंद कर इसकी चोर पर अपने कपकपाते नाजुक लाभ रख दिए। सलार तो हैरत में डूबा हुआ था, इस लम्हे को महसूस कर रहा था। अब बचा ही क्या था जो इसे ये बता सके कि एन इससे मोहब्बत करती है? ये ख्याल ही खुशकिन था कि इसकी मोहब्बत, इसका इश्क इससे बेमोहब्बत करता है, वरना कहाँ वो डरपोक नाजुक सी शर्मीली एन और ये सलार की तमन्ना आई सबसे बड़ी मुराद पर आई थी। इसे और क्या चाहिए था? कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। एन के आगे दुनिया की हर शय सलार के लिए बेहिच थी। दोनों एक दूसरे में गुम, एक दूसरे के लम्स को महसूस कर रहे थे। दिल की धड़कनें आज भी रक्स कर रही थी। हर चीज़ रहती आज इनके साथ खुशी में नाच रही थी। ये सर्द हवाएं, परिंदों के गीत इनकी खुशी में खुश झूम में थे। 2 साल बाद सब लोग खुश गप्पों में मसरूफ थे। हर कोई आज की तकरीब के लिए खास तौर पर तैयार होकर आया था। सलार वाइट एंड ब्लैक सूट में सूट बूट रेशिंग लग रहा था और ऊपर से इसके चेहरे की चमक और लबान पर बरछाई दिलकश मुस्कुराहट इसकी वजह से भरपूर वजूद का चाचा न आ रही थी। इतने में वजह म्यूजिक एकदम बंद हुआ और सामने सीढ़ियों से एन उतरती हुई आ रही थी। ब्लैक कलर की फ्रॉक, ब्लैक ही चूड़ीदार पजामा पहने, हमरंग हिजाब पहने, सच कदम रखती स्पॉट लाइट की रोशनी में उतर रही थी। सवाई घर वालों के बाहर का कोई भी मर्द नहीं था। औरतें जरूर वजूद थी। एन ने बेहद खूबसूरत लग रही थी। सलार ये टके से इसे गहरी चाहत भरी नजरों से देख रहा था। सलार की नजरों की तपश एन बाहु भी अपने ऊपर शिद्दत से महसूस कर रही थी और वह पिघली जा रही थी। सलार ने आखिरी सीढ़ी पर इनके पहुंचने पर इसको हाथ थाम कर उतारा और फिर दरमियान में लाकर खड़ा हो गया और बाएं हाथ इसकी कमर के गेंद फैलाए। एन ने शर्माते हुए आंखें दिखाई कि बाकियों का ही ख्याल कर लो कुछ, मगर सलार को क्या फर्क पड़ने वाला था। मजा मुस्कुराते हुए आंख मारी और इसे भी अपने करीब किया। नूर सपाटते हुए आसपास देखा कि कोई देख तो नहीं रहा। फिर तसल्ली होने पर इसकी तरफ देखना ही छोड़ दिया कि यहाँ क्या बाहर आएंगे, तुम ही एहतियात कर लो थोड़ी। अरे भाई, अपनी बच्ची के बगैर ही केक कट कर लूँगा क्या? आप दोनों रबाब केक पर नजर रखते हुए अपने बारी वजूद को छुपाए मजे से बोली। अल्लाह ताला बरहान को एक और खुशी से नवाजने वाला था। हाँ भाई, कहाँ है हमारी जानम की जान? सलार फिर से शरारती
کرتے ہوئے بولا تو سب نے بتحاشا کیک لگائے۔ یہ رہی ہماری سب کی جان حورین ان کی گود میں حورین کو شمائلہ بیگم نے پکڑاتے ہوئے پیار سے کہا۔ دونوں نے اسے پکڑ کر مسکراتے ہوئے زندگی سے بھرپور مکمل منظر کے ساتھ کیک کاٹا۔ آج ان کی ویڈنگ اینڈ دوسری اینیورسری تھی جو سلار نے بڑے دھوم دھام سے منائی تھی۔ کیمرے نے ان تینوں کی یادگار فوٹو کھینچی تھی۔ حور بہت جلد سو بھی گئی تھی اور رباب اسے اپنی دونوں بیٹیوں کو لے گھر کے لیے نکل پڑا، جو کہ آج ان کی اپنی اینیورسری تھی تو ان دونوں کو کچھ ٹائم اکیلے میں بتانے کے لیے چھوڑ گیا۔ باقی سب بھی جا چکے تھے۔ نور چینج کرنے گئی تھی سلار اس نے کہا تھا۔ سلار نیچے لاؤنج میں کھڑا اس کا انتظار کر رہا تھا جب ان شرم سے سر پڑتی اس کے پیچھے آئی اور سلار اسے دیکھتے ہی تیز مونگیا رنگ کے سلیو لیس گھٹنوں تک آتی ڈریس میں وہ بے انتہا خوبصورت لگ رہی تھی۔ سلار اس کے آگے ہاتھ بڑھایا جس پہ ان نے بنا دیر کیے اپنے ہاتھ سے سونگھ دیا۔ سلار اس کی کارپیٹ پر بالکل درمیان آیا اور پھر مدھم سا میوزک بجنے لگا۔ سلار اور این ایک دوسرے میں کھوئے ڈانس کرنے لگے۔ ان کی آنکھوں کے سامنے ہر وہ منظر گھومنے لگا جو ان دونوں کی زندگی میں خوشی اور غم کی وجہ بنے۔ دونوں اب زندگی سے مطمئن تھے، خوش و تعدم۔ اب کوئی غم کا بادل ان پر نہیں آنے والا تھا۔ اگر آیا بھی تو دونوں مل کر اس کا سامنا کریں گے۔ سلار نے ان کو اپنی باہوں میں بھر کر اٹھایا اور اپنے منزل کی جانب بڑھ گئے جہاں ہر طرف خوشیاں خوشیاں اس کی منتظر تھی، جہاں کوئی بھی ان کی خوشیوں کو نظر لگانے والا نہ تھا۔ سلار اور این ایک ہو گئے تھے ہمیشہ کے لیے تعمر تک ختم شد۔ یقیناً آپ کو یہ ناول بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا، آپ نے بہت انجوائے کیا ہوگا، اور اس کے بعد جو ہمارا ناول آنے والا ہے وہ بھی بہت ہی خوبصورت آپ کو لگے گا، اچھا لگے گا، بہت انٹرسٹنگ سٹوری ہوگی وہ بھی، تو یقیناً آپ اس کو بھی انجوائے کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ، اور انتظار کریں اگلے ہمارے ناول کا۔